ईद के दिन है खुशी का, चलो शुक्र रब का करें अल्हम्दुलिल्लाह। ईद चलो मुस्कुराएंगे, प्यारा सा सदका करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारे प्यारे नबी, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, माशाअल्लाह आपने ईद के 2 दिन हमारा प्रोग्राम देखा जिसका नाम है ईद के मेहमान, और आज भी हमारा प्रोग्राम आप ये देख रहे हैं। आज भी मदनी चैनल की शख्सियात के दरमियान ये हमारा प्रोग्राम होगा, और आज के प्रोग्राम की ख़ास बात ये है कि वो शख्सियात भी इंशाअल्लाह ताला हमारे दरमियान होंगी और उनके घर के बच्चे भी हमारे साथ साथ होंगे। अब किस अंदाज से आज कौन कौन शख्सियात हैं जी, सबसे पहले हम दावत दे रहे हैं। सबसे पहले जिनको बुलावा मिला, हमारे किड्स मदनी चैनल के बहुत ही प्यारे होस्ट जिनको आप मदनी चैनल पर अक्सर देखते ही रहते हैं, आज वो आ रहे हैं अपनी शहजादियों के साथ। सैयद वक्कार शाह मदनी, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वक्कार बापू अहलन व सहलन मरहबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईद मुबारक, खैर मुबारक। माशाअल्लाह इतनी छोटी सी भी आई हैं आज तो भाई, छोटे माशाअल्लाह, जबरदस्त जबरदस्त। तशरीफ रखें। हमारे मदनी चैनल के ऐसे सनाखा जिन्हें आप भी सुनते हैं, हम भी सुनते हैं, पसंद करते हैं, और नाते पढ़ते हुए तो आपने उनको बहुत देखा है, लेकिन आज इंशाअल्लाह बातें होंगी, प्यारी प्यारी बातें होंगी। किस अंदाज से बातें होंगी, हमारे बहुत ही खुश अखलाकी के साथ हमारे ऐसे सना खां जो कि पढ़ते ही बहुत अच्छे हैं, बातें ही बहुत अच्छी करते हैं, हमारे तशरीफ ला रहे हैं आरिफ अत्तारी, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम बापू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईद मुबारक। खैर मुबारक आरिफ भाई। सदका करें ईद के रंग प्यारे। और हमारे मदनी चैनल पर अक्सर जिनको आप देखते ही रहते हैं, बहुत प्यारी गुफ्तगू करते हैं, शानदार और जानदार। जी हाँ, तशरीफ ला रहे हैं अदनान चिश्ती अत्तारी अपने बच्चों के साथ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। खैर मुबारक बच्चों, आपको भी ईद मुबारक। ईद के रंग प्यारे। तशरीफ रखें जी। यूं तो उनको मदनी चैनल पे आप दीगर प्रोग्राम वगैरह में देखते रहते हैं, लेकिन आजकल वो आ रहे हैं खुले आंख सल्ले अला कहते कहते में, और तशरीफ ला रहे हैं सैयद साकिब शाह साहब, माशाअल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैर मुबारक। शाह साहब से थोड़ा सा ऊंचा हो गया। अरे माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चले आ जाए। अपने ईद मुबारक कहा है उनको, अंकल को। आप सबको एक मरतबा फिर हमारी तरफ से ईद मुबारक। खैर मुबारक। खैर मुबारक जी। आज कौन कौन सी शख्सियत आई हुई हैं? शख्सियत इब्ने शख्सियत जी, माशाल्लाह। वक्कार शाह साहब से शुरू करेंगे जी। कौन कौन आया है, जरा तारुफ करवाइए जी। ये है नाम भी बताइए। आतिका फातिमा। क्या नाम है आपका? ये नहीं बताएंगे। इनका ये नहीं बताएंगे, इसलिए आपने बता दिया। आतिका फातिमा तारिया है। और ये अरबा फातिमा। अरबा फातिमा, माशाल्लाह जी। हरीम फातिमा। हरीम फातिमा, माशाल्लाह जी। आरिफ भाई जाने पहचाने जी। मोहम्मद हुनैन आरिफ। हुनैन। मोहम्मद हसन रजा। हसन रजा। अदनान चिश्ती भाई वेलकम। हुसैन अत्तारी। हुसैन अत्तारी। मोहम्मद हुनैन कादरी अतारी। आज दो हुनैन है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। साकिब शाह साहब तारुफ करवाइए जी। जी। नाम क्या बेटा? नाम है आपका? सैयद अमीर रमजान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ईद का मौका है और ईदी जा भी रही है, ईदी आ भी रही है। ठीक है, ज़्यादा जा रही है बढ़ो से, आ कम रही है, बास को मिल भी नहीं रही है। वकार शाह साहब क्या फरमाएंगे इस पुरमसरत मौके पर? मुसर्रत मौके पर आपने ईदी की जिक्र कर दिया है। यही बच्चों के लिए, बच्चों की कहते हैं बच्चों की ईद है, और उस ईद में खुशी ज़्यादा बच्चों को ईदी की होती है। तो आपकी तरफ से भी कुछ अताएँ हो जाएं तो बच्चे खुश हो जाएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत मुसर्रत बढ़ जाएगी। बहुत अच्छी बात कही है आपने। साकिब शाह साहब आप क्या कहेंगे? ईद की खुशियों में जहाँ हम बहुत सारों को याद रखते हैं, अपने बच्चों को याद रखते हैं, अपने रिश्तेदारों के साथ भी हम ईद मनाएं, और बिलखुसूस अपने वालिदैन के साथ,
رشتہ داروں کے ساتھ بھی کچھ وقت نکال کر ہمیں عید منانی چاہیے. جانا چاہیے. ایک اچھا خوشی والا ایک ماحول ہونا چاہیے. جی عارف بھائی کیا کہیں گے آپ عید کے موقع پر؟ جی باپو بچوں کو عیدی بانٹیں, ان کو اچھا لگتا ہے. اور اگر آپ ایک پیارا سا بنڈل بھی رکھ دیں نوٹوں کا, گڈیوں کا, کیسا؟ بہت اچھا رکھے. پھر یہاں رکھوں؟ رکھا ہوا تو ہے, یہاں رکھنا ہے, رکھا ہوا تو ہے, پورا بتائیں. تو یہ عید کے موقع ہے, ماشاءاللہ خوشیاں بانٹیں. جی آپ کیا کہیں گے عدنان چشتی صاحب؟ ڈاکٹر صاحب عید کے موقع پر جہاں ہم اپنے عزیز و قارب رشتہ داروں کو یاد رکھتے ہیں, وہیں اپنے محسنین کو بھی یاد رکھنا چاہیے جو کسی بھی موقع پر آپ کے کام آئے ہیں. جیسے مثال کے طور پر ہم دنیاوی اعتبار سے دیکھیں یا دینی اعتبار سے, امیر اہل سنت ہمارے محسن ہیں, دعوت اسلامی والے ہمارے محسن ہیں, تو ہمیں ان کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے. اللہ کریم نے درازی عمر بالخیر عطا فرمائے, اور جن سے رابطہ کر کے ہم عید کی مبارکباد پیش کر سکتے ہوں تو انہیں رابطہ کر کے عید کی مبارکباد پیش کریں. جن سے ہو سکے ملاقات کریں, ورنہ فون پر, ورنہ واٹس ایپ, جو پاکستان سے باہر ہیں. اور عید تو اس کی ہے جو مدینہ میں ہے. اللہ پاک ہمیں عید مدینہ نصیب فرمائے, آمین. تو ماشاءاللہ ہماری مجلس نے آپ لوگوں کے لیے بڑے پیارے پیارے سیگمنٹ تیار کیے ہیں, اور ہم پہلا سیگمنٹ شروع کرنے جا رہے ہیں جس کا نام ہے جی ہاں جی نہیں. عید کے رنگ پیارے, عید کے رنگ. اچھا جی, اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ کو ایک ایک بورڈ دیا جائے گا, ٹھیک ہے؟ تو کچھ سوالات بچوں سے ہوں گے اور کچھ سوالات بڑوں, جی بچوں کے ابو سے ہوں گے. تو آپ نے زبان سے نہیں کہنا ہے, آپ کے پاس بورڈ ہوگا جی ہاں یا جی نہیں. اچھا جی, اب باری باری سوالات ہوں گے, لیکن پہلے بڑوں سے سوالات ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے جی؟ عید کے دنوں میں اپنے ٹیچرز یا بڑوں کے پاس عیدی ملنے جانا چاہیے. سبحان اللہ. جی ہاں عارف بھائی, ترتیب وار سوال آیا اور آپ کے پاس بھی سوال آ رہا ہے. کیا آپ کو یاد ہے کہ جب آپ نے پہلی مرتبہ نعت شریف پڑھی تو گھبراہٹ ہو رہی تھی کسی منچ وغیرہ پہ, کسی ایسی جگہ پر؟ آج تو آپ ماشاءاللہ ماحول بنا دیتے ہیں. ماشاءاللہ. جی ہاں, ابو نے کیا کہا؟ جی ہاں. جی ہاں, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کبھی ایسا ہوا عدنان چشتی بھائی کہ غصہ بہت آ رہا ہو اور آپ نے پھر بھی غصہ نہیں کیا؟ غصہ آ گیا لیکن پی گئے, کیا نہیں پی گئے, کھا لیا. جی روزے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بھی پی لیا. یہ ایسا پینا ہے جس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا. زبردست. لیکن روزہ تو نہیں ہے نا, عید ہے. رمضان میں ہو. اچھا اوکے. آپ کے لیے سوال ہے. جی جی حاضر ہیں. کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے کوئی کلام وغیرہ لکھا ہو, یا لکھنی کوئی شعر وغیرہ لکھنے کی کوشش کی ہو؟ اچھا, شاعر بھی بننا چاہ رہے ہیں آپ؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب بھول بھی گیا. اچھا بھول بھی گئے, ایسا لکھا کہ بھول بھی گئے. جامعۃ المدینہ میں پڑھتا تھا, شاید اولا ثانیہ میں, پہلا یا دوسرا سال تھا تب. آج تقریباً یہ بات ہوگی 2011 کی. اچھا, اس وقت کلام 10-11 کی. ماشاءاللہ. یعنی اس وقت سے کوشش جاری ہے. کوشش جاری ہے. اچھا, وہ بھی جو لکھا تھا وہ بھی پتہ نہیں کہاں چلا گیا, وہ ذہن میں بھی نہیں ہے. البتہ اتنا یاد ہے کہ مدینہ پاک کی حاضری کے حوالے سے کچھ اشعار لکھے تھے. اب کیسے تھے, ردیف, قافیہ, وہ تو اتنی خیر معلومات نہیں ہے, یہ تو جو ایکسپرٹ ہوتے اگر چیک کرواتا وہی بتاتے. لیکن کوشش کی الحمدللہ. اچھا, یہ ایسا شوق ہوتا ہے کہ ہو ہی جاتا ہے, کوئی نہ کوئی فی البدی شعر بن جاتا ہے, جو بنانے کی کوشش کرتے ہیں. سبحان اللہ, یہاں تو عید جاری ہے. ماشاءاللہ, ماحول بنا کے رکھا ہے انہوں نے تو. ٹھیک ہے بھائی, بچیوں سے سوال ہے, ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں کون سی, دونوں بچیوں سے سوال ہے. آپ کو عیدی ملی ہو, پیاری بچی ہو, اور آپ نے عیدی چھپا کے رکھی ہو, ایسا ہوا ہے؟ دکھا دیں. جی ہاں جی نہیں بتا دیں. جی ہاں چھپا کے رکھی ہے بھائی. آپ نے یہ الٹا جی نہیں. یہ اچھا, دونوں نے جی ہاں چھپا کے. ویسے بچے جو عیدی وغیرہ چھپا کے رکھ رہے ہوتے ہیں, اور کبھی اپنی امی ابو کو دیتے ہیں وہ پیسے, تو وہ ہمیشہ وہ ان کے واپسی مل جاتے ہیں. بولے والے پیسے کہاں ہیں, والے پیسے کہاں ہیں. والے پیسے ہوتے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہو رہے ہوتے. وہ 400 لگائے تھے, 500 وصولتے ہیں. جی عارف بھائی, آپ کے شہزادوں سے سوالات ہیں. آپ کے بھائی ابو آپ کو عید کے دن گھمانے لے کے جاتے ہیں؟ واہ بھائی واہ, سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, سب غلاموں کا بھلا ہو, سب کریں طیبہ کی سیر, مدینے کی سیر ہو جائے. ماشاءاللہ, زبردست زبردست. عدنان چشتی بھائی, بچوں سے سوال ہے. جی میرے بچوں, آپ بتائیے, آپ عید کے دنوں میں ابو کے ساتھ زیادہ وقت گزارتے ہیں؟ جی ہاں, ابو کے ساتھ. ابو کہاں لے کے جاتے ہیں کھانے پہ؟
नहीं रिश्ते चले अव्वलन तो मदनी चैनल पर थोड़ा सा वक्त जो प्रोग्राम का है, उसके बाद जो है वो घर वालों के साथ हैं, कभी जो है वो अजीज़ व क़रीब के यहाँ रिश्तेदारों के यहाँ जाना है तो फिर साथ लेकर जाना बच्चों को। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें भाई मुन्ने से सवाल कर लेते हैं। चलो मुन्ने। मुन्ने, आज आशूरा का दिन है। जी हाँ जी नहीं। ये नहीं बताएगा। नहीं बताओगे? ये ना जी हाँ में आ रहे हैं, ये ना नहीं ना में आ रहे हैं। जी मेरे बच्चे, इनको मालूम है कि ये कौन सा दिन है? इनसे यही बुलवा दें। नहीं मालूम होगा। कुछ भी नहीं मालूम? आज को बता दें आप, ईद का दिन। आज ईद का दिन है, आपको पता है ना? चलो इसको बोलो जी हाँ, ऐसे कर दो, ये पकड़ के ना अंकल को दिखा दो, जी हाँ आज ईद है। जी हाँ, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी, एक बात हम आप लोगों से मालूम करना चाहेंगे। ये बताइए, कभी ऐसा होता है कि घर में बैठे होते हैं, गाड़ी में जा रहे होते हैं, बाइक पे जा रहे होते हैं, तो कोई एक आध कलाम होता है जो कि मिलकर पढ़ रहे होते हैं, तो ऐसा होता है कि बच्चों के साथ आपको ऐसा कलाम पढ़ रहे हो? बच्चों का तो एक ही फेवरेट है, नूर वाला आया है नूर। जो पढ़ते हैं आप अपने घर में आते जाते, बच्चे भी मिलकर पढ़ रहे हो, तो वो सुनवाएं। आप पढ़ें। आप यही लोग सुनाएंगे? चलें सुनाइए। दे भाई माइक ले। जी, कौन सा कलाम है? नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर जाया है। आवाज निकाल के दोनों जोर से। माशा अस्सलातु वस्सलाम अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका हबीबल्लाह। माशाल्लाह। जी अदनान चिश्ती भाई, आपकी तरफ आएंगे। आप ऐसा कलाम जो आप पढ़ते हैं घर में, जी बच्चे भी पढ़ रहे हैं, चलें पढ़िए। बुला लो फिर मुझे शाहे बहारों पर, मदीने में मैं फिर रोता हुआ हूँ तेरे दर पर, मदीने में मेरा गम भी तो देखो मैं पड़ा हूँ दूर तैबा से, आका मेरा गम भी तो देखो मैं पड़ा हूँ दूर तैबा से, सुकून पाएगा बस मेरा दिले मुज़्तर मदीने में। माशाल्लाह। जी भाई साकिब शाह साहब, आपके शहजादे कुछ सुनाएंगे? बंदरा चुचाला जिसने मेरा प्याल नबी था मिलते बंदर। सुभान अल्लाह। आरिफ भाई नाथ खां, माशाल्लाह। हैं आरिफ भाई नाथ खां, वो कहते हैं कि वालिद के असरात जो है बच्चों में नज़र आते हैं। ठीक है, इनसे तो बयानत वगैरह सुनने चाहिए थे। आपके शहजादे क्या पढ़ेंगे? कोई ऐसा कलाम जो आप लोग पढ़ते हो? माशाल्लाह। बच्चों पढ़ोगे? चलें। उनकी महकने दिल आपको भी याद है। गुंचे खिला दिए गए, जिस राह चल गए हैं, कुंचे बसा दिए हैं, करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा जी, साकिब शाह साहब, बच्चों की तरबियत के हवाले से क्या कहेंगे? बाज़ जगह ऐसी होती हैं कि बच्चों की तरबियत वहाँ ले जाते हैं ऐसे माहौल में जहाँ तरबियत ख़राब हो रही होती है, तो तरबियत के हवाले से क्या बात कहेंगे? बच्चों की तरबियत के हवाले से शाह साहब, बचपन से ही बच्चों को अच्छी आदत सिखा दें। ज़बरदस्त। आप कहीं भी लेकर जाएंगे ना, अगर बचपन से ही बच्चे की अच्छी आदत होगी ना,
تو وہ کسی بھی ماحول میں جائے گا, اس کی اچھی عادت جو بچپن سے اس کی تربیت ہوئی ہے اس کا اثر دکھائے گی. میں مثال دیتا ہوں, جیسے اگر ہم بچپن میں ہی بچے کو بتا دیتے ہیں جو گھر میں کچرا وغیرہ ہے کہاں رکھنا ہے, ڈسٹ بن میں ڈالنا ہے, تو یہ کہیں بھی جائے گا نا اس نے اپنی عادت کے مطابق ہی عمل کرے گا. تو بچپن سے ہی اگر کچھ نہ کچھ اچھی باتیں سکھاتے رہیں گے تو انشاءاللہ ہمارا ذہن یہ ہوتا ہے کہ شاید ہم بچپن میں سکھائیں گے تو یہ ابھی چھوٹا ہے بچہ ہے. بچے میں پک کرنے کی عادت بہت بڑی ہوتی ہے. یہ پک کرنے کی عادت بولنے سے کم سیکھتا ہے, جو دیکھ رہا ہوتا ہے زیادہ سیکھتا ہے. تو یہ اگر ہم ٹھان لیں کہ ہم نے کچھ نہ کچھ سکھاتے رہنا ہے, انشاءاللہ اس کا اثر بہت ہوگا. بہت اچھی بات یہ. جی عدنان بھائی. شاہ صاحب, جہاں والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اولاد کی اچھی تربیت کریں, تو والدین کو جو ہے اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے بچوں کی تربیت کے حوالے سے. ہمارے لیے دعوت اسلامی والوں کے لیے الحمدللہ رب العالمین یہ کام یوں قدر مدنی چینل نے آسان کر دیا, اور آپ نے ماشاءاللہ کڈز مدنی چینل نے کہ اچھے بچے اور جو دیگر پروگرامز ہیں وہ, اب ہمارا کام یہ ہے کہ اپنے بچے کو ہم یہ دکھانے والے بن جائیں. تو والدین یہ ذمہ داری پوری کر لیں تو انشاءاللہ الرحمن ان کے اخلاق, کردار, دیگر چیزیں, اس کی بہتری جو ہے وہ انشاءاللہ الرحمن چینل والے اس کو بآسان انداز میں پوری کر دیں گے. اب جیسے کارٹون ہے, کارٹون بچوں کو بہت پسند ہے. جی اچھا, کارٹون تو بچوں سے ہم ختم نہیں کروا سکے, تو پھر ہم نے کارٹون جو تھا نا اسی کو اچھی باتیں سکھا دی کہ بھائی تم یہ بات بول دو, تم یہ بات بول دو. لیکن یہ کہ یہ گیم ہو گیا, کارٹون ہو گیا, یہ بچے اس میں کافی محو ہیں. اب دعوت اسلامی تو ساتھ دے رہی ہے جس طرح آپ نے بتایا, تو اب ایک قدم دعوت اسلامی بڑھا رہی ہے, آپ نے بھی اس کو قبول کرنا ہے ماشاءاللہ. جی شاہ صاحب, آپ تو 1 3 5 وغیرہ چل ہی رہا ہے پروگرام وغیرہ, کیا کہیں گے تربیت کے حوالے سے؟ ماشاءاللہ آج بچے بھی آئے ہیں, بچیاں آئی ہیں آج. ہاں, تربیت کے لیے یہی ہے کہ کوشش کرتے رہیں اور خود جتنی اچھی عادات اپنائیں گے, جو آپ نے بھی فرمایا تھا کہ بچے دیکھ کر زیادہ سیکھتے ہیں, اگر آپ کے کام اچھے ہوں گے تو بچوں میں بھی وہ چیزیں آتی چلی جائیں گی. اسی طریقے سے کوشش کرتے رہے. بچوں کے ساتھ ایک ہوتا ہے وہ فوراً نہیں سیکھ جاتے. آپ نے بولا ہاں بھائی وہ ایک دم آٹو پہ چالو ہو جائے, ایسا ہوتا نہیں ہے نا, ان میں چابی بھری جا سکتی ہے. تو یہ ہے کہ بگاڑتے ہیں پھر سدھارتے, پھر بگاڑتے, تو اس لیے ان کے ساتھ لگا رہنا پڑتا ہے. آپ جیسے بات کر رہے تھے, مجھے ایک بات آئی, ایسا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ کوئی بچہ اچھی بات کر رہا ہوتا ہے یا کوئی ایک ایسی بات ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ بہت غلط بات بول دی, تو مجھے بیٹا کہاں سے, تو فوراً توجہ جاتی ہے. اگر وہ اچھی بات ہے تو دل خوش ہوتا ہے, مدرسے سیکھی یا اسکول سے دیکھی یا کسی دوست سے دیکھی, اور اگر بری بات ہو تو صدمہ لگتا ہے, بھائی کہاں جا رہا ہے. تو یہ توجہ رکھنی چاہیے. جیسے بولنا شروع کرتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ عادت و اعتبار سے کہ کہاں سے آ رہا ہے, کہاں جانا ہے. اچھا عارف بھائی, ایسا ہوتا ہے کہ بچہ شور کر رہا ہو, کبھی آپ کو موقع ملا ہو, گھر والوں نے دے دیا بھائی اس کو چپ کروائیں, اس کو سلا دیں, کبھی سلائے ان بچوں کو؟ ماشاءاللہ ایک حمدیہ کلام ہے, وہ بچپن سے ہی میں ان کو پڑھتے ہی جیسے بچے آ جاتے ہیں, کوئی بھی بچہ آ جاتا ہے تو فطرتاً یہ. اچھا, یہ آپ یہ پڑھ کے آپ سلا سکتے ہیں؟ سلایا اپنے بچوں کو؟ میں نے سلایا بھائی. ہاں چلیں, یہ بھی ایک لوری ہے نا جی, دوسروں کے بچے بھی سلاتے ہیں. اگر کوئی بچہ ہے, کوئی بھی بچہ آ جائے, ایسا نہ ہو کہ آپ کسی محفل میں پہنچیں, کسی رشتے دار کے گھر میں پہنچیں تو ان کو پتہ لگا عارف بھائی بچے سلا دیتے ہیں. نہیں سلا دیں. ان کی چھوٹا بچہ آپ کی گود میں رہتی ہے, عارف بھائی اس کو سلا دیں, تو عارف بھائی بولے میں سلا دوں گا. نہیں, یہ تو پھر مسئلہ ہو جائے گا. ہاں مسئلہ سو بھی سکتا ہے. اچھا, ایسے کیسے ہوگا, اب یہ بھی سو کے اٹھا ہے, بولے عارف بھائی سلا دیں, تو بھائی نیند کا وقت ہے, اس کے لیے پورا ایک ماحول بھی چاہیے ہوتا ہے سلانے کے لیے. تو آپ کس طرح بچوں کو سلاتے تھے؟ چلیں. اللہ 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 اللہ. ماشاءاللہ, آپ بچوں کو سلایا اپنے منع کو اپنے, کیا پڑھ کے سلا رہے ہیں؟ اچھا, بعض ہوا نا بڑا غصہ آ رہا ہوتا ہے, سو جا بھائی, کیوں نہیں سو رہا ہے. یہ بھی ایک کام ہے بچے کو سلانا. اگر وہ رو رہا ہے تو چپ کرانا. ثاقب شاہ صاحب چپ کروا لیتے ہیں کبھی کبھی, یہ ماحول بنا دیتا ہے, رو رہا ہے پھر میں چپ نہیں کرواتا. جی, پھر میں نہیں چپ کرواتا. پھر نہیں چپ کرا سکتے. اچھا کیا جیسے ایک لوری یہاں سے میں لوری جو اللہ ہوئی ہے لیکن دوسری طرز میں جو. اچھا جی, اب یہ بھی ایک یہ طرز مل گئی نا, ناظرین کو یہ طرز مل گئی کہ ہاں بھائی یہ بھی ہے, بعض کو یہ سمجھ میں آ گیا, بعض کو یہ سمجھ میں آ گیا, ہاں یہ تو ہم پڑھیں. یہ کہ سلائیے. یہ جب چھوٹا سا تھا نا تو مجھے, ابھی بھی چھوٹا, یہ بڑا نہیں ہو گیا, یہ ابھی تو 3.25 سال کا ہے. اچھا, 3.25 سال کا. جی, جب میں اس کو لوری دیتا تھا نا سلانے کے لیے, تو پھر رات کو سونے سے پہلے یہ مجھے کہتا تھا بابا اللہ ہو. اچھا, جتنا بولتا تھا بس اتنا ہی, بابا اللہ ہو. زبردست پھر زبردست. میں اس کو سناتا تھا, کیا سنا؟ اللہ ہو
अल्लाह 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 अल्लाह। वाह वाह वाह, ये जबरदस्त। इसकी आदत थी सुनने की। अच्छा, वो एक आदत भी पड़ जाती है। मैं एक हमारे एक मदरसे के कारी साहब थे, नाजिम साहब थे, उनकी बाकायदा उन्होंने वीडियो बनाई। उन्होंने वीडियो में ये बात बोली कि देखें ये वीडियो चल रही है, बच्चा रो रहा था, चीख मार के रो रहे थे। उनकी बच्चा था, बेटा था, बेटी छोटी सी, चीख मार के बोले अभी देखें कलाम लगाएंगे, ये चुप हो जाएगा, वाह वाह। चुप होके सो जाएगा। और रो रहा था, बाकायदा रो रहा था, चीखे मार मार कर। उन्होंने कलाम लगाया और कलाम की तरह अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यिदिना मुहम्मद, उसके कान में आवाज़ आई दुरूद पाक की। अब उनसियत हो जाती है ना, उनसियत हुई। अब वो जो रो रहा था उसने रोना बंद किया, कुछ देर के बाद उसकी आंखें बंद हुई, बोले नहीं सो गया। हो गया। वाह। वाह इस किस्म की आदतें हों, और फिर अगर ये आदतें पड़ेंगी तो इंशाल्लाह ऐसा माहौल बनेगा। मैं सो जाऊं या मुस्तफ़ा कहते वाह वाह। खुले आँख क्या बात सर है। ये वाह। मौजूद है। आप क्या कहेंगे वकाश? ये इनको जब और छोटी ये थी तो आप तो गोद में ले सकते हैं ना इनको। वो अभी अपनी मर्जी से चल रही है। असल अच्छा में। जी, इन्होंने ये इनके लिए माशाल्लाह सूरह रहमान लगा दें तो ये वो सुनकर जो है वो जो आप बता रहे हैं ना रो रही हैं, ये हो रहा है, तो वो सो जाती थी। तो देखिए ये आदतें भी कितनी प्यारी हैं ना, कितनी अच्छी आदतें डाली हुई हैं। कुरान पाक की अपनी कुरान पाक की तिलावत सुनते सुनते और फिर यही जब बड़े होंगे तो इंशाल्लाह पढ़ेंगे भी। जबरदस्त जी। अदनान चिश्ती भाई क्या कहेंगे इस हवाले से? क्या सब ऐसे ही है आमतौर पर जो यानी लोरी का माहौल तो है सभी लोरी का जगह माहौल तो होता है कि बच्चे को सुलाने के लिए कुछ ना कुछ कलिमात जो है ना वो कहे जाते अच्छा हैं। बात ये कलेमा तो सो जा भूआ आएगा, भूआ भाव आ रहा है, भाव आ रहा है। अब भाव में ये डरपोक ना हो जाए, ये भाव से ही डरता रहेगा बड़ा होके। और भाऊ कभी नहीं आया। भाव कभी नहीं आया जी। लोग ऐसे भी करते हैं, हालांकि अमीर अहले सुन्नत इस हवाले से तरबियत फरमाते हैं कि बच्चे को यूं डरा कर सुलाना नहीं चाहिए, यानी डराने वाला कोई इस तरह का जुमला ना कहा जाए कि सारी ज़िंदगी के लिए बच्चे के दिल में डर ना बैठ जाए। और बकिया जो है ना वो आम तौर पर वो जो एक कलाम है बड़ा मशहूर, अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, और किस तर्ज में? अल्लाह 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 आमिना बीबी के गुलशन में आई है ताज़ा बहार। तो ये वो लोरी के तौर पर भी मशहूर है और बड़ी इसकी वो आहिस्ता और मीठी वाली जो तर्ज है ना, तो उसमें तो बड़ा आदमी भी सो सकता है। वैसे अगर वही आदतें हैं, अगर आदतें इस किस्म की पड़ गई तो इसी तरह बच्चों को आप जैसी आदत तरबियत खराब ना करें। अच्छा आपने अपने बच्चे को कौन सी लोरी दी नहीं दी? मैं बस सीने से लगाया, दुरूद पाक वगैरह पढ़ा। अच्छा मैं सो गया जी, दम किया और सो गया। यानी कि अपनी अपनी एक कैफियत होती है। अच्छा कभी ऐसे भी सो जाते हैं, कभी लोरी भी देना पड़ती है, बाद दफ़ा खुद ही बैठे बैठे सो रहे होते हैं। तो ये अच्छा तरबियत के हवाले से मैं एक बात अर्ज़ करूँगा कि बाज़ ऐसा होता है कि ईद का मौका है या कभी आप मेहमान बन के जा रहे हैं, किसी ऐसी शख्सियत के घर से दावत आ गई कि जाना है। अच्छा बच्चे की तरबियत जो है ना उस अंदाज से की नहीं है। अब उसको बोलना बेटा सलाम करना, खाना सही खाना। अब अपनी भी तबीयत ख़राब हो रही है क्योंकि वो माहौल ही नहीं है। अब उनके घर जाके खाना है पीना है, अब उसकी तरबियत कर रहे हैं, बेटा सलाम कर लेना नानी के घर, बेटा सलाम करना, सबको कोई बोले नहीं हमें कि सलाम करना। अच्छा ये अब घबराहट क्यों हो रही है? क्योंकि रोज़ ऐसा माहौल नहीं है। तरबियत रोज़ाना होगी, तरबियत हर वक्त है, वरना फिर वो आपने उसको ये अच्छा थोड़ा सा अगर आपने उसको समझा दिया तो थोड़ी देर तो वो समझेगा कि हाँ भाई कुछ समझाई थी बात, सलाम कर लिया। फिर खाना खाने का वक्त आएगा तो आपने उसको आप आके दिखाओगे, फिर वो आपके देखना ही छोड़ देगा। जी अरे भाई बच्चे हैं जी, बच्चे हैं। तो तरबियत जो है हर जगह पे रखें, हर जगह पे रखें, हर अंदाज से तरबियत होनी चाहिए। माशाअल्लाह गुफ्तगू जारी है। एक और सेगमेंट शुरू करेंगे जिसका नाम है सबका टेस्ट होगा। ईद के रंग प्यारे, ईद के रंग। अच्छा जी मेरे पास 2 बाउल हैं। एक ये बाउल है, इसके अंदर जो है ना चंद पर्चियाँ हैं। तो अगर ये बगैर निशाब के, ठीक है, इसमें से एक पर्ची निकाली जाएगी और उसमें जो सवाल होगा आपने उसका जवाब देना है, ठीक है। ये बड़ों के लिए और ये बच्चों के लिए, ठीक है जी। बच्चों के टेस्ट अलग, बड़ों के अलग, बच्चों के अलग, ठीक है। कुछ मिलेगा बापू? मिलेगा ना, पर्ची मिलेगी, पर्ची मिलेगी माशाअल्लाह। तो सबसे पहले हमारे वक्कार शाह साहब जी, माशाअल्लाह। ये वक्कार शाह साहब आप बिजी हैं तो इसलिए मैंने ठीक है, नायब है हमारी, आ जाए। चारों खुलफा राशिदीन के नाम बता दीजिए।
आसान सा। मुसलमानों के पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला सुभान अल्लाह। मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु। मुसलमानों के तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु। और मुसलमानों के चौथे खलीफा शेर खुदा मौला कायनात हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी अदनान भाई आपके शहजादे आ जाएं, ठीक है। अब देखें जी, चलें जी, आप दोनों मिलकर जो है ना 6 कलमों के नाम सुना दें। सिर्फ नाम? सिर्फ नाम। चलें दोनों मिलकर सुना, दोनों भाई जी। पहला कलमा तैयब, दूसरा कलमा शहादत, तीसरा कलमा तमजीद, चौथा कलमा तौहीद, पांचवा कलमा इस्तिग़फ़ार, इस्तिग़फ़ार, और छठा कलमा रद्दी कुफ्र। अरे वाह भाई वाह, माशाअल्लाह, शाबाश दे दें, शाबाश दे दें, शाबाश है, माशाअल्लाह। आरिफ भाई के बच्चे आ जाएं। ले जा। एक आप अपने लिए पर्ची, आप भी उठा लें एक पर्ची, एक आप भी पर्ची उठा के मुझे दे दें। आ जाए, सीट पे आ जाए। मेरे हुनैन बच्चे बैठे हैं भाई। आपके लिए सवाल है, पानी पीने की कोई भी 3 सुन्नतें या आदाब बता दें। पानी कैसे पीना? पानी बैठकर पीना चाहिए। जबरदस्त। पानी पीने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। वाह। पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। शाबाश शाबाश माशाअल्लाह। भाई आप जो है कोई भी इस्लामी महीनों के 4 के नाम बता दें, या 4 से ज़्यादा बता सकते हैं वो बता दें। मुहर्रमुल हराम, ठीक है जी। रमज़ान, रमज़ान, शाबान, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। 2 के नाम अब्बू भी बता दें। सफ़र और रबीउल अव्वल। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। साकिब शाह साहब आपके शहजादे। वो पर्ची निकालें। ओए ओए। चलें जी, मेरे मुन्ने को माइक दें। मेरे मुन्ने, नमाजों के नाम बता दें। अच्छा, मंदलेब, इशा, 2 रह गई हैं, फजर, जोहर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अच्छा जी, अब हजरत आपके जाइए, एक पर्ची उठा लें, एक बाजी की भी उठा लें, हम उनको भेजें, वो बिठाएं। चलें जी, बाजी आपके लिए सवाल आया है, 4 मशहूर फरिश्तों के नाम बता दें। हज़रत जिब्राइल, हज़रत आदम, जिब्रील अलैहिस्सलाम और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, ठीक, हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, इज़राइल अलैहिस्सलाम। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा जी, गुफ्तगू भी हो रही है, बच्चों से बातें भी सुन रहे हैं। अब कुछ बातें होंगी इशारों में, ठीक है। अब एक और सेगमेंट शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है इशारे। ईद के रंग प्यारे, ईद ईद के रंग। तरीक़ेकार ये होगा, एक पर्ची उठाएंगे बड़े और अपने बच्चों को इशारों में कुछ समझाएंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद बच्चे इशारे करेंगे, वालिद साहब को समझना है, सही, ठीक है जी। अब किसके ज़िम्मे किसके हाथ में कौन सी पर्ची आती है? तो सबसे पहले आ रहे हैं हमारे प्यारे दोस्त अदनान चिश्ती। माशाअल्लाह। अदनान भाई, ये आपके, ठीक है, पढ़ लिया आपने, ठीक है जी। ये आपने अपने बच्चों को इशारा करना है और बच्चों ने पहचानना है। देखते हैं बच्चे पहचान सके हैं। जी बेटा, पहचान लेंगे? चलें, अब्बू का इशारा। ईदी गिनना, ईदी गिनना, नोट गिनना, यानी इतनी ईदी मिली है, ईदी गिनना। जी, ईदी गिनती। आप बताएं दुरुस्त है या नहीं, क्या है? ये दुरुस्त हो गया, दुरुस्त हो गया, हो गया, दुरुस्त हो गया। अब इंशाअल्लाह ताला हमारे साकिब शाह साहब ये कुछ समझा देंगे। इसको माहौल बना हुआ है इसमें तो। इसका तो माइक की दुरुस्त नहीं हो रहा, माइक की दुरुस्त नहीं हो रहा है। चलें जी, इशारा तो है, आ जाएं जी। आप दोनों कर लें, आपके लिए अच्छा आ गया। क्यों शाह साहब? ये आप ये उठा लें जी। ये देखें, ये अपनी पर्ची देगा, अपनी पर्ची। अब्बू का इशारा समझें। अमीर हमजा, ये समझ रहे हैं? रमज़ा इधर देखें, को देखें, अब्बू को मुझे देखें। ये क्या है?
इमामा इमामा, चलें यहाँ तक तो पहचान लिया, इमामा बांधना, ठीक, माशाल्लाह माशाअल्लाह। आरिफ भाई के बच्चे जो इशारा करेंगे, आ जाए। कौन आएगा? आरिफ भाई, आरिफ भाई के बच्चे, चलें पर्ची आप उठा लें। कौन सी वाली है? इनमें से कोई उठाए। मैंने देख लिया। देख लिया, अब चलें आपने देख लिया, अब आप इशारा कर लें। यहाँ पर आ जाए, यहाँ पर आरिफ भाई। आसान, आसान है। वजू करना, पिटाई करना, पिटाई करना। हाथ धोना यस, ये जबरदस्त, आप बहुत अच्छा इशारा कर रहे थे आरिफ भाई। चलें अब आप आ जाएं। अब आप धोना है ये। हाँ, ये मार है, पिटाई क्यों कर? तवज्जो थी इसकी, तवज्जो हाथ है ये। हाथ, अच्छा, तवज्जो का, ये तवज्जो का इशारा था। चलें जी, नहीं का धोते हुए पिटाई भी करी। चलें आप समझिए। चलें, कौन बताएगा? आपने बताना है आरिफ अच्छा, भाई, आपने बताना है। मोबाइल पर बात करना मोबाइल पे बात करना, जवाब दुरुस्त है। दुरुस्त है, जी हाँ। अल्लाह माशाअल्लाह। आपकी शहजादियाँ आ जाएं। भाई जाए, कौन सी आएंगी? पहले पर्ची उठाएंगी। पर्ची उठाना है, इधर आ जाएं। ये इशारा करके दिखाएंगे। ये इशारा करेंगी और पक्का शाह साहब आपने बताना है। दी शाह साहब, ला माइक उठाए ये बता रही है भाई, छोटी बहन ये बताएंगी। हाँ, चलें, ये बता रही है। भागना भागने का इशारा, दौड़ने का इशारा, जवाब है। भाई कहाँ भागना है, किस लिए भागना है? अच्छा, बच्चे जो ना घर में भागम दौड़ी बहुत कर रहे होते हैं, और इनको कंट्रोल कैसे करें? कुछ बताएं, टोटका कुछ बात बताएं। आरिफ भाई क्या कहेंगे? जी क्या कहेंगे? अम्मी के पास टोटका होता है, क्या भागम टोटका दौड़ी होता है? वो खतरनाक होता है थोड़ा। उसके बाद भागम दौड़ी बंद हो जाती है। एक्टिविटी में मसरूफ कर देंगे ना। अच्छा, यूँ होता है कि बच्चे भागम दौड़ी बहुत कर रहे होते हैं, इनको कैसे कंट्रोल करेंगे आरिफ भाई? कंट्रोल कैसे करेंगे? कैसे कंट्रोल करना चाहिए? जी कुछ रोशनी डालें इस पर। देखिए, कंट्रोल तो हमें पता नहीं है, इनकी अम्मा ही करती हैं कंट्रोल। और जब कंट्रोल से बाहर हो जाती है, फिर आपके हाथ में कैसे आता है? हाँ, अब इनको यही तो है ना। हाँ, ये तो होता ही है ना। समझाओ, ये नहीं समझ रहा है, ये नहीं समझ रहे, अब कैसे समझाएं? ठीक है, कैसे समझाएं? प्यार से समझाना चाहिए, और प्यार के बाद फिर गुस्सा भी आता है, तो फिर गुस्से से भी समझाते हैं। जी, दोनों नरम गरम। नरम गरम। अच्छा, कैसे कंट्रोल करें? शरारतें क्या रहे हैं, शरारतें क्या रहे हैं? जी क्या साहब, अगर तो देखें बच्चे बच्चे ही होते हैं, अगर ऐसी शरारतें कर रहा है जिसके अंदर इसका अपना भी नुकसान नहीं है और किसी दूसरे का भी नुकसान नहीं है, तो फिर उछलने कूदने दें, बच्चे हैं, जाहिर सी बात है। वो अगर आप उस पर पाबंदी लगा देंगे तो फिर वो रिमोट कंट्रोल है कि आप उसको चला लें मर्जी से। तो जो उसकी अपनी फीलिंग्स है, बाज़ औक़ात वालिदैन बच्चों पर जो है ना वो बेजा सख्ती करके जो उसकी अपनी फीलिंग्स होती है उसको भी दबा देते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर जैसे अभी बात हुई कि वो छलांग मार रहा है ऊपर से, जो है ना वो सीढ़ियों से भागता हुआ आ रहा है, अब तो जाहिर सी बात है अब उसको चोट लग सकती है, तो ऐसी सूरत में उसको प्यार मोहब्बत से समझाया जाए। वैसे नरम गरम वाला मामला जो है ना ये सब जगह चलता है, चलता रहता सब जगह, हर रोज़ाना जो है वो सिर्फ यूँ कह लें कि आप मीठी मीठी बात करें, इससे भी काम नहीं चलता, और आदमी सिर्फ गुस्सा ही करता रहे तो ऐसा भी नहीं होता। कभी जो है वो गुस्सा करके समझाया जाता है और कभी प्यार से समझाया जाता है। वाह वाह, क्या बात है। और अच्छी बात ये है कि बच्चों को ये कहूँगा मैं कि आप प्यार से ही मान जाएं। ठीक है, बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि बेटा पानी पिला दें, तो वो गेम में किसी काम में लगे होते हैं, फिर बोले बेटा पानी पिला दें। अब जब वो नहीं बेटा, वो जो हिलता है फिर झुलता है, फिर भागम दौड़ी में जा रहा होता है। तो कोशिश करें, जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो एक ही कहने मानने की आदत होनी चाहिए, एक मतलब बोला जाए। अच्छा, बाद बच्चों में आदत होती है, अम्मी को भी मालूम होता है कि अगर इससे बोला जाएगा ना फ़ौरन चला आएगा। बाद बच्चे भी मुख्तलिफ कैफियत के होते हैं। चलें जी, अब अदनान चिश्ती भाई के बच्चे आ जाइए, आपके लिए इशारा। जय जी। ओके, चलें जी। अब्बू, ज़बान से नहीं कहना, बात करना, दांत साफ करना, दोबारा कीजिए, दोबारा कीजिए, दोबारा कीजिए। ब्रश करना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और मिसवाक कीजिए, दांत अच्छे तरीके से साफ़ होंगे। ब्रश कर लें, इससे भी दांत साफ़ हो जाएंगे। तो मिसवाक की आदत अपनानी चाहिए। अच्छा जी, अब हम एक और सेगमेंट हम स्टार्ट करेंगे, और उस सेगमेंट का नाम है तकरार। ईद के रंग प्यारे, ईद के रंग। अच्छा, तकरार में होगा क्या कि जितने भी यहाँ पर आप इस्लामी भाई मौजूद हैं, यहाँ पे बारी बारी आप लोगों ने एक मदनी चैनल के प्रोग्राम का नाम बताना है। ठीक है, मदनी चैनल के कोई भी प्रोग्राम का नाम बताना है। अब देखते हैं कि इसमें पहली, दूसरी, तीसरी पोजीशन किसकी आती है। अगर कोई नहीं बता सकेगा, ठीक है, बच्चों के मशवरे से भी
آپ لوگ بتا سکتے ہیں یا بچے بھی بتا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. چلیں جی, آپ سے شروع کریں گے. सुनो समझो सीखो. وہیں سے شروع کر رہی ہیں, سنو سمجھو سیکھو, ابو کے پروگرام سے. چلیں جی. جی, یاد خدا و مصطفیٰ. یاد خدا مصطفیٰ. بچے کو وہ پروگرام زیادہ یاد ہے جس میں ابو آتے ہیں. جی میرے پروگرام کا نام بتا دیں ابا, کس پروگرام میں. چلیں شاہ صاحب, اگر یہ بتا دیں تو یہ بتا دیں. 1500 سال والا ہی سنائے گا یہ. جی अपने اپنے پروگرام میں آتے ہیں. کون سے کون سے پروگرام میں, نام کیا ہے؟ टोलन चले अल्लाह ताते ताते. ارے واہ, بتا دیا اس نے. کھلے آنکھ سے, دوسری بات یہی بولی ہے اس نے, کھلے آنکھ سے اللہ کہتے ہیں, ورنہ 1500 وہاں چل رہا تھا ان کا. جی نماز کا بھی تو بتایا اس نے, فجر ظہر. ہاں وہی بتایا. زبردست. जेरो जबर. زیر و زبر, ٹھیک ہے جی. अच्छे बच्चे. اچھے بچے, زبردست زبردست. ذہنی آزمائش. ذہنی آزمائش. جی. جی ثاقب شاہ صاحب, شاہ صاحب اب آپ نے بتانا ہے. آپ نے بتانا ہے. ماشاء اللہ. پچھتاوا پچھتاوا, کس دور میں تھا؟ جو پروگرام ہے یہ پروگرام پچھتاوا. تھا. اچھا اچھا. दुआ खातम الनबीयीन. دعائے خاتم النبی. کیا آپ نے کیا ہوگا کس زمانے میں؟ خلیفہ امیر علیہ سنت کا خلیفہ امیر ماشاءاللہ سنت, زبردست. مغرب کے بعد آتا. हाजिर जवाब. حاضر جواب, زبردست. حنین بھائی, مدنی مذاکرہ. مدنی مذاکرہ, زبردست. باتیں ہیں کچھ خاص. باتیں ہیں کچھ خاص, یہ بھی پروگرام شاندار. बातें पिछले जमाने की. باتیں پچھلے زمانے, بڑے پرانے پروگرام ماشاء یہ اللہ. نیا نیا کرنٹ چل رہا ہے شیخ صاحب کا. اور یہ سن رہے ہیں اس لیے بتا. اچھا یہ ابھی جو پروگرام چل رہا ہے ہاں آپ کو پتہ ہی نہیں, اپڈیٹ نہیں ہوا باپو. جی. बच्चों के रमजान. بچوں کا رمضان, زبردست. نور سحر. نور سحر. جی ثاقب شاہ صاحب. صبح رمضان. صبح رمضان. واہ واہ. चलो अब आपकी बारी. اب آپ کی بات. دارالفتہ اہل سنت. دارالفتہ اہل سنت, زبردست میرے بچے, زبردست. جی ہاں جی. وقار شاہ صاحب, آپ کی ٹیم. हमीर मुस्तफ़ा से प्यार है. ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, दुआ زبردست. इफ्तार. انہیں تو تیار بیٹھے ہوئے ہیں. دعا افطار, तो वईद. صبح عید, दावत इस्लामी की खबरें. دعوت اسلامی کی مدنی خبریں. جی ہاں بھائی کوئی آیا زبردست. نہیں آ رہا آپ کے پروگرام اتنے ہیں, اگر یہ انہی کے نام لیں. घड़ियाँ. کھلتی کلیاں. پرانا بابو. جی عارف بھائی, ذوق نات. دو کے نام, زبردست. نور سحر ہو گیا. نور شہر ہو گیا. 5 4 3 2 1. آپ کا مدنی چینل تو آرام سے نا, تھوڑا آرام سے, پوری آنکھیں باہر نکالیں آپ کو. بہت یاد آیا نا. सवाल. سوال, اچھا یہ پروگرام تو بہت پہلے رہا ہے. جی سلمان بھائی کا کون سا پروگرام ہے؟ آپ کی طرف سے प्यारा दिन. میرا پیارا دین. جی بھائی, عارف بھائی کی ٹیم. हमारा इस्लाम. ہمارا اسلام. جگمگ تارے کرتا رہا ہوں میں پروگرام. یہ جگمگ تارے, ٹھیک ہے, زبردست. वाह क्या बात है. واہ کیا بات ہے, زبردست زبردست. جی حضرت آپ کی باری آ گئی ہے. महफिल नूर. محفل نور, अल्लाह की निशानियाँ. اللہ کی نشانیاں, زبردست. یہ پھر میری باری آ گئی. اب باری آئے گی نا, بیٹھے ہوئے ہیں پروگرام میں. جی 5 اچھے بچے. اچھے بچے ہو گیا تھا. ہو گیا, واہ کیا بات ہے. یہ بھی ہو گیا. آپ نہیں ہوا نا یار. پروگرام میں نہیں ہے شامل, ابھی بھی ہوا ہے. آپ نہیں, ذہن حاضر نہیں ہے. 5 4 3 2, مشورہ کر لیں اس سے. 2 3 2 1 0. مبارک شاہ صاحب, آپ نے چوتھی پوزیشن حاصل کر لی ہے. قبول ہے. سعاد اور سعدیہ کے ساتھ. اچھا یہ بھی ایک سیریل ہے, چلیں مان لیتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کی طرف آئیں. غلام رسول. गुलाम रसूल. چلیں یہ بھی پھر آپ کا ماننا پڑے گا. جی محفل نات. محفل نعت, زبردست میرے بچوں. جی قیامت کی نشانیاں. قیامت کی نشانیاں. جی اب فاسٹ چلنا پڑے گا کچھ. لے بھائی اب جی مشورہ جاری رکھیں. 5 نام کیا؟ 4 ہم بیٹھے ہیں. 3 2 1. اور ٹائم ہو گیا ختم. مہمان ہیں آپ ہمارے, عید کے مہمان. شاہ صاحب مبارک, آپ نے تیسری پوزیشن حاصل کر جزاک لی. اللہ. 3 لائیں آپ, تیسری پوزیشن. جی आओ कुरान सीखें. آؤ قرآن سیکھیں. جی عدنان چشتی صاحب, साय कुरान से. قصہ قرآن سے, زبردست. روشنی. کنیز فاطمہ. کنیز فاطمہ, چلیں اچھی بچی ہے وہ. کنیز فاطمہ اچھی بچی ہے. جی غلام رسول. غلام رسول ہو گیا. غلام رسول ہو گیا. हमजा. حمزہ. حمزہ کیا, حمزہ پورا پورا. हमजा की बातें. حمزہ کی باتیں. جی عارف بھائی, مریم کی باتیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اوکے ہو گیا. اور 5 4 3 2 1. مبارک عدنان چشتی بھائی, آپ کی ٹیم نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے. چلیں جی, پوزیشن دینا. 1 3 5. یہ ہوا تھا نہیں ہوا تھا. نہیں,
مبارک عارف بھائی, پہلی پوزیشن آپ کی ٹیم نے حاصل کر لی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مشاورت ہے, پہلی پوزیشن آ گئی. اچھا جی, اب ایک اور سیگمنٹ ہم شروع کریں گے جس کا نام ہے ایکٹیویٹی ٹائم. عید کے رنگ پیارے, عید عید کے رنگ. آپ کے پاس جو تصویریں آ گئی ہیں, دکھائیے کیسی تصویریں, کس چیز کی تصویر. ماشاءاللہ. وقاص شاہ صاحب سمجھ میں آ رہا ہے؟ ماشاءاللہ. عارف بھائی سمجھ میں آ رہا ہے؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. عدنان چشتی بھائی پکچر سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی. ثاقب شاہ صاحب سمجھ. اچھا, طریقہ کار یہ ہوگا کہ میں باری باری آپ لوگوں سے سوالات بھی کروں گا, پہلے سن لیجئے, ٹھیک ہے؟ آپ سوالات کروں گا, آپ نے سوال کا جواب بھی دینا ہے اور آپ کی توجہ بھی اس طرف رہے گی, یعنی سوال کی طرف بھی توجہ, اور آپ نے جواب کیسے باپو دو کام کرنا ہے آپ نے. دو کام کیسے ہو گئے؟ ایسے ہوں گے, اور جو نہیں دے گا جواب, جو نہیں دے گا اس کو جواب بھی دینا ہے, ٹھیک ہے؟ شروع کر رہے ہیں, اور جو پہلے کمپلیٹ کر لے گا, جو پہلے کمپلیٹ کر لے گا تو وہ ونر ہو جائے گا. اور پھر جب پکچر کمپلیٹ ہو جائے گی پھر آپ اپنے کسی بچے یا بچی کو یہ پکچر دیں گے, وہ کلر بھریں گے, ٹھیک ہے جی؟ شروع کریں. جی چلیں جی شروع کریں. وقار بھائی سورہ ملک کون سے پارے میں ہے؟ 29ویں. جی. عارف بھائی آپ کی باری. مسلمان پر دن بھر میں کتنی نمازیں فرض ہیں؟ 5. وضو کے کتنے فرائض ہیں؟ ثاقب شاہ صاحب 4. مسکرا کے بھی. 4. حج کس مہینے میں ہوتا ہے؟ عدنان چشتی بھائی ذوالحجہ کے مہینے میں. آپ نے ادھر ہی دیکھنا ہے, ادھر ہی دیکھنا ہے, دیکھنا بھی نہیں ہے. قرآن پاک کس زبان میں نازل ہوا؟ وقار شاہ صاحب عربی. آپ کی باری. عارف بھائی نماز میں کس کتاب کی تلاوت کی جاتی ہے؟ قرآن پاک. قرآن پاک ہے. ہو گیا. حج زندگی میں کتنی بار ہوتا ہے آپ کا؟ ہو گیا ماشاءاللہ. ہو گیا. چلیں دوسرے نمبر پہ آپ آئیں. حج زندگی میں کتنی بار فرض ہے؟ 1 مرتبہ. دین اسلام کے ماننے والے کو کیا کہتے ہیں؟ مسلمان. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دوبارہ آپ یہ, جب قبلے کی تبدیلی کا حکم ہوا تو وہ آج کون سی مسجد قائم ہے؟ کون رہ گیا؟ قبلتین. قبلتین. مشہور آسمانی کتابیں کتنی ہیں؟ کلر کرو. 4 ہو گیا ماشاءاللہ. اب یہ جو آپ نے تصویر بنائی ہے, اب اس میں اچھے سے کلر کریں گے آپ کے بچے یا بچے. کلر لے لو جو اچھے لگے, جو آپ کو کلر سمجھ میں آ رہا ہے. اچھا کلر لے لو. آپ نے یہ بھی ترکیب رکھنی ہے کہ کون سا کلر, جیسے گنبد خضرا ہے تو اس میں کون سا کلر ہوگا, اس بات کا بھی دھیان رکھنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے؟ کوئی نیا گنبد مت بنا دینا بھائی. عارف بھائی جب تک یہ بچے جو ہے وہ تصویریں بنا رہے ہیں کوئی کلام ہو جائے. بعد رمضان عید ہوتی ہے, بعد رمضان, بعد رمضان, بعد رمضان عید ہوتی ہے, رب کی رحمت, رب کی رحمت مزید ہوتی ہے, رب کی رحمت جس کو آقا کی دید ہوتی ہے, جس کو آقا کی دید ہوتی ہے, اس پہ قربان, اس پہ قربان عید ہوتی ہے, بعد رمضان, بعد رمضان عید تجھ کو مبارک ہے صائم روزہ داروں کی عید ہوتی ہے, روزہ داروں, ہاں روزہ داروں کی عید ہوتی ہے, روزہ داروں کے واسطے واللہ مغفرت کی نوید ہوتی ہے, اور عید کے دل عمر یہ رو رو کر بولنے کو کی عید ہوتی ہے, بعد رمضان, بعد رمضان, بعد رمضان
جس کو آقا مدینے بلوائے، جس کو آقا جس کو آقا جس کو آقا مدینے بلوائے، اس مسلمان کی عید ہوتی ہے، میری عید آج ہے، ارے میری معراج ہے، میری عید آج ہے، میری معراج ہے، میں یہاں آ گیا، میں مدینے میں ہوں، اس مسلمان کی عید ہوتی ہے بعد رمضان، اور عید اتار اس کی ہے جس کو، عید اتار اس کی ہے جس کو خواب میں ان کی دید ہوتی ہے، خواب میں ان کی دید ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ہو گیا بھائی، دکھائیے بھائی، زیارت کروائیے، ادھر ہی بیٹھے۔ فیضان مدینہ، فیضان مدینہ، گنبد کا نام ہے اس کا، ایک اس کا نام ہے مدنی گنبد، مدنی گنبد، جی ہاں یہ مدنی گنبد بہت اچھا بنا ہے بھائی ماشاءاللہ، یہ نا فیضان مدینہ مسجد کے اوپر بنا ہوا ہے، زبردست، اچھے کلر کرنے کی کوشش، یہاں بھی دونوں نے مل کے بنایا، دونوں میں آپ کا بھی ہو گیا جی۔ آپ کی پکچر کون سی تھی؟ مائک میں بتائیں بھائی کون سی ہے؟ مزار اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ مدار شریف کا گنبد، اچھا اس میں وائٹ پٹیاں بھی تھیں، دکھا وہ بھی بلیک کر دی، جی ہاں یہ جی اس میں وائٹ پٹیاں بھی تھی نا، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ مدار شریف، انہوں نے پورا بلیک کر دیا، پورا بلیک ہو گیا، پورا بلیک کر دیا ہے، یہ کافی آگے پیچھے ہو گیا، ایسا ہے نہیں جی۔ گڑبڑ ہو ثاقب شاہ صاحب، یہ کلر میرے بچے نے کیے ہیں، پھر آپ سمجھ سکتے ہیں، جہاں باہر ہے وہ بچے نے کیا ہے، ٹھیک ہے، اور جو اندر ہوا ہے طریقے سے وہ ابو نے کیا ہے، یہ کون سا گنبد ہے؟ ماشاءاللہ یہ دو کون سا گنبد ہے یہ بتاؤ کون سا گنبد ہے یہ؟ اور چپاتے فچالتا تمات، ارے واہ بھائی واہ، غوث پاک کے مزار کا گنبد، جی عدنان چشتی بھائی، خضرا، گنبد خضرا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور ناظرین اسی کے ساتھ ہی ہمارے آپ دکھائیں تماتا نا جی چالتا تماتا نا، غوث پاک کے مزار کا، جی ہاں مزار شریف کا گنبد تھا، اور یہ آپ کے بچوں نے گنبد خضرا، یعنی ابو اور بچوں نے مل کر بنا لی پکچر، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جس نے جو بنایا اس کی وہاں حاضری ہو جائے، آمین، تو جو زیارتیں ہو رہی ہیں سب کی حاضری ہو جائے، ماشاءاللہ آمین۔ دوسری جگہ پر بھی دعا دے دیں باپو، مدینے کی حاضری، اللہ پاک جو ہے مزار اعلیٰ حضرت پہ بھی ہماری حاضری ہو جائے، آمین، فیضان مدینہ تو حاضری ہوتی رہتی ہے، بار بار آنا جانا رہے زندگی بھر، آمین، غوث پاک کے مزار پہ بھی ہماری حاضری ہو جائے، آمین، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں بھی حاضری ہوتی رہے، اور رہے یوں ہی آنا جانا سرکار کے ساتھ، امیر سنت کے ساتھ ہو جائے، ہم بھی ساتھ ہوں، ماشاءاللہ، عارف بھائی بھی ساتھ ہو جائے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا جی، اب پروگرام کا وقت جو ہے اختتام کی طرف ہے، میں چاہوں گا جاتے آتے کوئی اچھی سی بات آپ مدنی چینل کے ناظرین کے لیے کیا کہیں گے؟ جی جس طرح عید میں خوشی منائی جاتی ہے تو کوشش کریں عید کے علاوہ کے جو دن ہوتے ہیں اس میں بھی خود کو خوش رکھ کے دوسروں کو خوش رکھنے کی کوشش کریں. خالی عید ہی خوشی کا دن نہیں ہے, اور دن بھی خوشی کے ہوتے ہیں. ہاں غم مدینہ ہو آتا وہ ایک الگ بات ہے, لیکن یوں منہ پہ بارہ نہ بجا کے پھرا کریں, کوشش کریں کہ اور دنوں میں بھی خوش رہیں, خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں. جی عدنان چشتی بھائی, آج کے دن کیا پیغام دیں گے, کیا محبت بھری بات کہیں گے؟ مسکرانا جو ہے وہ اپنی عادت کے اندر شامل کرنا چاہیے. ہم عام طور پر مواقع پر جو ہے نا وہ مسکراتے ہیں, حالانکہ اس کے لیے بندے کی عادت ہونی چاہیے. یعنی ایسا نہیں کہ عید آئے تو مسکرائے, شادی ہو تو مسکرائے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں زندگی کے اندر کہ آپ جس کے اندر مسکرا کے بات کر سکتے ہیں, اور یہ بہت اچھی عادت ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت ہے. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. جی ثاقب شاہ صاحب کیا فرمائیں؟ آتے ہیں بندے کی زندگی میں بسا اوقات بندہ غافل ہو جاتا ہے, بہت زیادہ خوشی ہو
یا بہت زیادہ غم ہو تو بندہ عبادت سے غافل ہو جاتا ہے. عید کی خوشیوں میں بھی ہم نے عبادت سے غافل نہیں ہونا. زبردست. ابھی غم بھی آ جائے تو عبادت سے غافل نہیں ہونا. نماز کی پابندی کرنی اور دیگر جو عبادات ہیں ہم نے عبادات کی پابندی کرنی ہے انشاءاللہ. زبردست زبردست. جی عارف بھائی آپ کیا کہیں گے کوئی خوشی کی بات؟ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں. ماشاء اللہ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں. اچھا جی ادھر میں ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ جب آپ عید کے دن گلے مل رہے ہیں تو انداز آپ کا ایسا ہونا چاہیے کہ آپ ہاتھ پھیلائیں. ہاتھ پھیلاتے ہیں تو مسکراہٹ بھی پھیلائیں. ٹھیک ہے. بعض لوگوں کے انداز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ جب گلے مل رہے ہوتے ہیں یعنی رسمی مل رہے ہیں کہ بھائی ملنا مجبوری تھا, آپ آ گئے تو ملنا پڑے گا. ٹھیک ہے. ہاں ایسے ہاتھ بھی لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاتھ بھی لگا دیتے ہیں, اس کو روک دیتے ہیں. لیکن آپ ایک گلے ملیں یا دو گلے ملیں یا 3 مرتبہ گلے ملیں تو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے, حشاش بشاش بنا نظر آئے. اچھا جو ہے یار اتنے سارے لوگ مل رہے ہیں, بھائی یہ بھی خوش قسمتی ہے, ورنہ بہت سارے لوگ ایسے مل ہی نہیں رہا کوئی. اگر آپ کے پاس لوگ آ رہے ہیں اس انداز سے تو آپ اچھا جواب بھی دیں, ورنہ بعض لوگوں کا فون ہوتا ہے بج ہی نہیں رہا, بھائی کچھ کال ہی نہیں ہے, کوئی میسیج نہیں ہے. ان لوگوں کے میسیج آئے ان کو جانتا نہیں. اگر آپ کے جان پہچان کی اگر لسٹ زیادہ ہے اور ان کے پیغامات آ رہے ہیں تو کچھ ہی کریں, اچھا سا ایک رپلائی کریں. تو ماشاءاللہ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے. جی حضرت. جی ان افراد کو بھی ملے بس آپ کا جنہیں عید نہیں ملی جا رہی ہوتی, بندوں کی توجہ نہیں ہوتی ہے. جیسے عید کی نماز ہو رہی ہوتی ہے نا تو بسا اوقات حارسین جو کھڑے ہوتے ہیں باہر, ہمارے پولیس والے بھائی کھڑے ہوتے ہیں, موٹر وے والی پولیس باہر کھڑی ہوتی ہے, بسا اوقات آپس میں تو سب سے ملاقات ہو جاتی ہے, نکلتے ان سے عید نہیں ملتے ہیں. ملتے ہوں گے لیکن کم تعداد ملتی ہے. تو ایسے افراد جو ہماری حفاظت بھی کر رہے ہیں, ہماری خدمت پر ہاتھ دلا دیں, عید مبارک, تھوڑا آگے بڑھ جائیں کیوں کر کے عید مبارک کر کے, تو ایک بس ایک خوشی والا ایک انداز رکھیں. اللہ پاک ہمارے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. عید کے رنگ پیارے, عید کے رنگ, عید کے رنگ پیارے رنگ, عید کے رنگ, عید کے دن ہے خوشی کا, چلو شکر رب کا کریں الحمدللہ. عید چلو مسکرائیں, یہ پیارا سا صدقہ کریں. بچوں کا مدنی چینل